انہیلر جو بیچارے دمے کے مریض ہوتے ہیں، سانس کے مریض ہوتے ہیں، انہیلر یوز کرتے ہیں، ان کے لیے کیا حکم ہوگا؟ اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ روزے کی حالت میں استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اگر جو جیسے جو ہے وہ مرض کے حوالے سے اس سے پہلے سوال میں تفصیل سے بتایا گیا ہے، تو اگر ایسا ہو تو پھر روزہ نہ رکھے اور استعمال کرے. مرض بڑھ جاتا ہے اور اس کو پتا ہے جان کا خطرہ ہو جائے گا تو پھر وہ روزہ نہ رکھے، اور اگر نارمل ایسا ہے کہ وہ ٹائم گزار سکے گا تو گزار لے. ہاں یہ نہیں ہے کہ انہیلر یوز کرے اور روزہ رہے، روزہ ختم ٹوٹ جائے گا اس سے.